جمعرات 18 جون شدید گرم اور ہبس والا دن رہا، لیکن دوپہر کے بعد شام تک لاہور، قصور، پتوکی، اوکاڑا، ننکانہ صاحب، شیخو پورہ، شاہ کوٹ، فیصل آباد کے مختلف علاقے، اس کے بعد سرگودا، چنیوٹ، پوٹوہار کے مختلف علاقے، کے پی کے علاقہ جات جو ہیں یہاں پر باران رحمت برسی، اس کے بعد موسم جو ہے وہ کافی بہتر ہوگا، جل تھل ہو گئی۔ سسٹم جو ہے یہ رات گئے تک موجود رہے گا۔ اب بات کرتے ہیں کہ 19 جون بروز جمعۃ المبارک موسم کیسا رہنے کا امکان ہے۔ اچھا، آپ کو بتا دیں کہ گرمی، ہوس اور یہ باقی سسٹم ساتھ میں چلتے جا رہے ہیں دونوں۔ صبح سندھ کے اندر جو ہے جمعہ والے دن ٹیمپریچر کی بات کریں تو گرمی کی صورت موجود رہے گی، وہاں پر پنجاب کے اندر بھی صورت رہے گی، لیکن مختلف مقامات کے اوپر جو ہے بادل موجود رہیں گے۔ سندھ کے اندر جو ہے ٹیمپریچر 42 سے 43 کے درمیان، اور پنجاب کے اندر جو ہے یہ سسٹم جو ہے یہ 35-36 کے درمیان رہنے کا امکان ہے۔ بلوچستان کے مختلف علاقوں کے اندر بھی ٹیمپریچر زیادہ رہے گا، جس سے جو ہے وہ گرمی کی شدت محسوس ہوگی۔ تو بات کرتے ہیں کہ کن علاقوں میں بارش کا امکان ہے۔ آپ کو بتا کہ دوپہر کے بعد یہ سسٹم جو ہے یہ چترالی، سوات، شمال علاقہ جات، اسلام آباد، پنڈی، مری کے علاقے، مظفر آباد کے علاقے، آباد کے علاقے، کبھی علاقہ جات، پشاور، بنو، کوہاٹ وغیرہ تمام علاقے جو ہیں، ڈسم خان، ریا بکر کے علاقے جو ہیں، میاں والی ہے، اور کبار خان کے علاقے جو ہیں۔ مفصل پنجاب کی بات کریں تو فیصل آباد، سرگودا، چنیوٹ، اور اس کے علاوہ جو ہے فیصل آباد کے علاقے جتنے بھی ہیں، سمندری، ڈچکوٹ، تانجرہ والا وغیرہ جو علاقے ہیں تمام کے تمام یہاں پر گرج چمک بارش کا امکان ہے۔ پوٹھوہار کے علاقے کی بات کریں، چکوال کے علاقے وغیرہ کی، خوشاب والی سائڈ جو کیسر کے اندر بھی ہے اچھی خاصی بارش کا امکان ہے۔ جنوبی پنجاب کی طرف پڑھے تو یہاں پر ملتان، 18 ہزاری کی بات کریں تو وہاں پر بھی جنگ 18 ہزاری، حاصل پور، خانہ بورے بہاڑی، بھاول نگر، بہاولپور کے علاقے، چشتیاں، ڈرا والا، ہرون آباد کے علاقے جو ہیں، اس کے بعد سائی وال، اوکاڑا کی سائڈ جو ہے، یہ تمام علاقے جو ہیں یہاں پر بارش کا امکان ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ شمال مشرقی پنجاب کی بات کریں تو یہاں پر سیالکوٹ اور اس کے ساتھ ساتھ جیلم، گجرات، منڈی بہاول، ملکوال کے علاقے، شکر نگر کے علاقے جو ہیں یہاں پر بارش کا امکان ہے۔ تو یہ سسٹم جو ہے یہ آگے بڑھتا ہوا شام تک جو ہے یہ مزید جو ہے وہ طاقتور ہو جائے گا۔ اس کے بعد صبح سندھ کے علاقے، سکھر، دادو وغیرہ کے، نواب شاہ کے اندر تیز ہوا چلنے کا امکان ہے۔ اس سسٹم میں آندھی طوفان جو ہے وہ بھی ساتھ میں ایکٹیو ہوتا ہے، اور سندھ کے تربت گادر کے علاقے جو ہیں یہاں پر بھی جو ہے وہ آندھی طوفان بن سکتا ہے اور بارش ہو سکتی ہے، یعنی کہ کراچی والی سائڈ بھی جو ہے وہاں پر بوندا باندی ہو سکتی ہے۔ تو جمعے کے روز جو ہے پنجاب کے زیادہ تر علاقوں کے اندر جو ہے شام تک جو ہے یہ بارش کا سسٹم ایکٹیو ہو جائے گا۔ تو زیادہ سولر پلیٹوں کا انتظام کرنا ہے، جو زیادہ موسمی کو آپ کو بتانے جا رہے ہیں، مزید آپ کو دیں گے، لیکن آپ کو بتا دیں کہ جمعے کے روز بھی جو ہے بارش کا امکان ہے۔